اللہ کی लाडली सूरत और एक लफ्ज पढ़कर प्याज पर दम करो, आपकी सोच से ज्यादा मोजज़े होंगे। आज का अमल, आज का वजीफा बड़ा मुजर्रिब है, जिसके पढ़ते ही आपको बेतहाशा फायदे होंगे, बहुत ज्यादा आपको देखने को मोजज़ात मिलेंगे, अल्लाह की गैबी मदद आपको नसीब होगी। कुरानी अमल है, बाकमाल अमल है और ऐसा जलाली वजीफा है जिसके पढ़ते ही पूरी दुनिया आपकी किस्मत को देखेगी, आपकी मुसीबतों परेशानियों को खत्म होता देखेगी। बस आपने इस अमल को, इस वजीफे को मैं जिस तरतीब से बताऊंगी, जिस तरीके से बताऊंगी, उसी तरीके से करना है और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत के इनामात और अल्लाह की अताओं के मोजज़ात आप खुद देखेंगे। ये खास अमल है और अल्लाह की अताओं वाला अमल है, अल्लाह के बराने रहमत समेटने वाला ये अमल है। जो लोग ये अमल कर लेंगे, अल्लाह ताला उन पर बहुत ज्यादा मेहरबान होगा। और जब अल्लाह मेहरबान होता है तो बंदे को छप्पड़ फाड़ कर फिर अता करता है, बंदे की किस्मत बदल जाती है, हालात बदल जाते हैं, नसीब और मुकद्दर चमक उठता है जब अल्लाह ताला की मेहरबानियां बंदे पर होती हैं। तो इस अमल को, इस वजीफे को करने से सबसे पहला जो फायदा आपको होगा वो आपके घर से लड़ाई झगड़े, परेशानियां, मुसीबतें, नहुसतें खत्म होंगी, तंगदस्तियां खत्म होंगी। नंबर 2 पे बीमारियों से आपको निजात मिलेगी, चाहे वो बीमारियां अंदरूनी है, बैरूनी है, या किसी बंदिश की वजह से, किसी जादू की वजह से आप पर बीमारियों ने साया कर दिया है, बीमारियों ने आपको घेर लिया है, तो इस अमल के करने से हर तरह की बीमारी जड़ से खत्म होगी। इसके अलावा इस अमल की बरकत से आपके घर में रिज्क और दौलत की रेल फेल होगी, कारोबार में बरकत होगी। इस अमल को, इस वजीफे को करने का तरीका मैं आपको जो बताऊंगी उसी तरीके से पढ़ना है। एक ही तरीका नहीं हर अमल को करने का, परेशानियों, मुसीबतों को खत्म करने का, बीमारियों को खत्म करने का अलग अलग ये वज़ाइफ हैं। तो मैं जो भी आपको तरीका बताऊंगी इसी तरीके से करते जाएं, इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको दिन दिहाड़े, दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता करेगा और आप अल्लाह से जो मांगते जाएंगे अल्लाह ताला आपको जरूर अता करेगा। आज का मैं आपको जो अमल बताऊंगी, जो वजीफा बताऊंगी, ये अमल आपकी जिंदगी के तमाम मसाइल को हल करेगा, क्योंकि अल्लाह के जितने भी नाम हैं, हर नाम की अपनी फजीलत है, अपनी बरकत है, अपने फायदे हैं। और ये अल्लाह के सिफाती नाम का अमल है, कुरानी सूरत का अमल है। अल्लाह के सिफात जिस अमल में जाहिर हो जाएं, उस अमल की बरकत बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। और ये बेहतरीन अमल है, बाकमाल अमल है और ऐसा अमल है जिसके पढ़ते ही अल्लाह ताला अपने बंदे पर मेहरबान होता है। और याद रखें, जब आप अल्लाह को इस बाबरकत नाम से पुकारते हैं तो अल्लाह ताला बड़ी हमदर्दी के साथ आपकी तरफ मतवज्जो हो जाता है, बड़े प्यार और नरमी के साथ आपकी तरफ मतवज्जो हो जाएगा। जब आप इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ने की नीयत ही करेंगे, उसी वक्त से अल्लाह ताला आपकी तरफ नजर करम करेगा, अपनी रहमत वाली नजर आप पर जमाए रखेगा और आप ही जो दुआएं अल्लाह से करते जाएंगे अल्लाह ताला आपकी दुआओं को शर्फ कबूलियत अता करेगा और जो चीज आप अल्लाह से मांगेंगे अल्लाह ताला आपको जरूर अता करेगा। ये मुख्तसर फायदे थे जो मैंने आपको इस अमल के बताए हैं। अब मैं आपको अमल करने का तरीका बताती हूँ, वजीफा बताती हूँ कि आपने इस अमल को करना किस तरीके से है। आपने एक प्याज लेना है दरमियाने साइज का, उसे आपने एक प्लेट में रख लेना है और अलग कमरे में बैठ जाना है। बावुजू हालत में आपने ये वजीफा करना है। जब आपने प्लेट में लेकर अलग कमरे में बैठ जाना है ना, तो वहां पे बैठकर आपने 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। दुरूद इब्राहिमी के बड़े फायदे हैं, बड़े मोजज़ात हैं, बड़े करिश्मात हैं। दुरूद इब्राहिमी को आपने जब 11 मरतबा पढ़ना है तो फिर 11 मरतबा ही आपने सूरह फातिहा पढ़नी है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, इस सूरत मुबारक को मुकम्मल पढ़ना है। जब आप 11 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ लें तो फिर आपने 70 मरतबा या लतीफू या अजीजू या करीमू, या लतीफू या अजीजू या करीमू, इन तीनों इसमें पाक को इकट्ठा पढ़कर एक तसव्वुर करना है और सिर्फ 70 मरतबा आपने इन कलिमात को पढ़ना है। आखिर में फिर आपने 3 मरतबा सूरतुल कौसर पढ़नी है। सूरतुल कौसर पढ़ने के बाद आपने फिर 11 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। प्याज पर आपने फूंक मार देनी है। और ये जो अमल मैंने आपको बताया, ये खासुल खास घर में बरकत के लिए है, रिस्क में बरकत के लिए, कामयाबी के लिए, तंगदस्तियों को खत्म करने के लिए ये अमल है। तो आपने इस दम किए हुए प्याज को छोटे छोटे क्यूब्स में काट लेना है और फिर आपने इसी प्याज से तड़का लगाना है, यानी अपनी घर में जो आपने हंडिया बनानी है उस हंडिया में आपने ये प्याज
پیاز کو استعمال کرنا ہے اور آپ نے روزانہ ایک چھوٹا پیاز لینا ہے. آپ چاہیں اپنی ہنڈیا میں 2 پیاز استعمال کریں, 3 پیاز ڈالیں, لیکن جب آپ نے عمل کرنا ہے تو آپ نے صرف 1 پیاز لینا ہے, اس پر آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے اور آپ نے اسی پیاز سے ہنڈیا میں تڑکا لگانا ہے. اور اس عمل کو آپ نے مسلسل 11 دن تک جاری رکھنا ہے. مرد حضرات بھی عمل کر سکتے ہیں, خواتین بھی عمل کر سکتی ہیں. اور جب جب یہ کھانا آپ کھائیں گے آپ کے گھر میں برکت ہوگی, کامیابیاں آئیں گی, خوشیاں آئیں گی اور آپ کے اندرونی جتنی بیماریاں ہوں گی وہ ختم ہو جائیں گی, جڑ سے ختم ہوں گی. سر سے لے کر پاؤں تک پیٹ کی جتنی بیماریاں ہیں انشاءاللہ جاتی رہیں گی. جو لوگ پریشان ہیں ان کے گھر سے پریشانیاں نہیں ختم ہوتی, مصیبت پہ مصیبت, حادثے پہ حادثہ, پریشانی پہ پریشانی آتی ہے, تو وہ لوگ اس جھنجٹ سے اب پریشان ہو چکے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ وہ سکون کی زندگی گزارے, اللہ تعالیٰ ان کی غیبی مدد کرے, اللہ تعالیٰ ان پر اپنا فضل کرے, کرم کرے, رحم کرے اور وہ بھی خوشحال زندگی گزار سکیں. تو انہوں نے کیا کرنا ہے, ایک پیاز لینا ہے, اس پیاز کے آپ نے 4 ٹکڑے کرنے ہیں اور ان چاروں ٹکڑوں کو اپنے سامنے رکھ لینا ہے. 7 مرتبہ درود پاک پڑھنے اور 11 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے, 11 مرتبہ ہی سورۃ اخلاص پڑھنی ہے, 70 مرتبہ آپ نے یا لطیف یا ذوالجلال والاکرام, یا لطیف یا ذوالجلال والاکرام, یا لطیف یا ذوالجلال والاکرام, ان کلمات کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کریں اور صرف 70 مرتبہ ان کلمات کو پڑھیں. آخر میں پھر 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں. پیاز پر آپ نے پھونک مار دینی ہے. یاد رکھیں جب بھی آپ نے پیاز پر عمل کرنا ہے تو آپ نے وظیفہ مکمل کرنے کے بعد پیاز پر پھونک مار دینی ہے. اب اس پیاز کے چاروں ٹکڑوں پہ جب آپ نے پھونک مار دینی ہے نا, تو ان چاروں ٹکڑوں کو آپ نے اپنے گھر سے باہر پھینک دینا ہے. آپ قبرستان میں پھینک سکتے ہیں, آپ کسی کھلی جگہ پہ پھینک سکتے ہیں, آپ اسے چلتے پانی میں پھینک سکتے ہیں, یعنی اپنے گھر کے باہر آپ نے یہ چاروں پیاز کے ٹکڑوں کو پھینک دینا ہے. جو ہی یہ چاروں پیاز کے ٹکڑے آپ گھر سے باہر پھینکیں گے آپ کے گھر سے بندشیں, رکاوٹیں ختم ہوں گی, گھر میں لڑائی جھگڑے ختم ہوں گے, نحوستیں ختم ہوں گی. اللہ رب العزت آپ کے گھر سے جادو جنات اور شیاطین کے اثرات کو جڑ سے ختم کر دے گا. یہ چھوٹا سا عمل کرنے کی برکت سے اتنے آپ کو فائدے ہوں گے. اور اگر ہو سکے تو اسی کے ساتھ 7 مرتبہ آیت الکرسی روزانہ پڑھ کے اپنے گھر کے چاروں کونوں پر پھونک مار دیا کریں. آیت الکرسی ایسی آیت ہے جس کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ جادو جنات کے اثرات کو ختم کر دیتا ہے اور شیاطین اس گھر سے چیخیں مار کے باہر نکل جاتے ہیں. جس گھر میں سورت بقرہ کی یہ آیت ہے آیت الکرسی, جس گھر میں آیت الکرسی ہی پڑھی جائے اس گھر میں اتنی فضیلت ہے. آپ خود اندازہ لگا لیں, اگر روزانہ 1 مرتبہ سورہ بقرہ پڑھی جائے تو اس گھر میں کبھی نہ جادو ہوگا, نہ جنات کے اثرات ہوں گے, نہ شیاطین کے اثرات ہوں گے. کوشش کیا کریں سورت بقرہ پڑھ لیا کریں, یا پھر آپ ٹی وی پہ اس کی تلاوت لگا دیا کریں. اگر روزانہ نہیں پڑھ سکتے تو ہفتے میں 1 بار پڑھ لیا کریں, لیکن آیت الکرسی کو صبح بھی 7 مرتبہ پڑھ لیا کریں, شام کو بھی 7 مرتبہ ضرور پڑھا کریں. اور یہ پیاز والا عمل بھی آپ نے ضرور کرنا ہے. نمبر 3 پہ جو پیاز والا عمل ہے نا وہ یہ ہے, جن لوگوں کے سر میں بال جھڑ گئے ہیں, گنجا پن آ گیا. آج کل جوان جو بچے ہیں نا, چاہے وہ خواتین ہیں چاہے وہ مرد حضرات ہیں, بچے ہیں بچیاں ہیں, ان کے جو بال ہیں نا وہ جھڑنا شروع ہو گئے. بالوں کو جھڑنے سے کنٹرول جو لوگ کرنا چاہتے ہیں نا کہ ہمارے بال نہ جھڑے, لمبے ہوں, سلکی ہوں, بڑے پیارے اور خوبصورت ہوں اور گھنے بال ہوں, سیاہ بال ہوں, تو ان لوگوں نے کیا کرنا ہے, آپ نے ایک پیاز لینا ہے. اس پیاز پر آپ نے 33 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے اور 33 مرتبہ یا سلام یا سلام یا سلام, 33 مرتبہ ہی یا سلام آپ نے پڑھنا ہے. اول آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں اور آپ نے پیاز پر پھونک مار دینی ہے. اب اس پیاز کو آپ نے کرش کرنا ہے, چاہے آپ مولی کنڈے سے کرش کر لیں, چاہے آپ اس کے چھوٹے چھوٹے کیوبز کاٹ کے نا کا آپ نے نچوڑ کے پانی نکال لینا ہے. اس پانی میں آپ نے تھوڑا سا بادام کا آئل ہو جائے, زیتون کا آئل ہو جائے, سرسوں کا ہو جائے, آملے کا ہو جائے, کوئی بھی آپ نے جو آئل ہے نا اس میں ایڈ کر دینا ہے. 2 سے 3 چمچ کھانے کے جو چمچ ہیں وہ والا آپ نے اس پانی میں تیل ایڈ کر دینا ہے. 1 چمچ آپ نے اس میں دہی کا ملانا ہے. اب اچھی طرح ان چیزوں کو آپ نے میش کر لینا ہے, مکس کر لینا ہے, اور پھر آپ نے اپنے بالوں کی جڑوں میں مکسچر یہ لگانا ہے. اور ہفتے میں 3 مرتبہ آپ نے یہ عمل کرنا ہے, وظیفہ بھی پڑھنا ہے, اور یہ جو میں نے آپ کو دیسی ٹوٹ کا نسخہ بتایا یہ بھی آپ نے کرنا ہے. انشاءاللہ جو ہی یہ مکسچر آپ کے سر میں لگے گا, آپ نے اس مکسچر کو اپنے سر میں 3 سے 4 گھنٹے کے لیے رکھنا ہے. بعد میں آپ نے پانی سے اسے دھو لینا ہے. شیمپو بھی آپ لگا سکتے ہیں, ایسے بھی آپ واش کر سکتے ہیں, جیسے آپ کی مرضی آپ کر سکتے ہیں. ہفتے میں 2 سے 3 دن آپ یہ عمل کریں گے, انشاءاللہ بال جھڑنا بند ہوں گے, گنے ہوں گے, سیاہ ہوں گے, اور بالوں کی جو چمک ہے وہ بھی بڑھ جائے گی اور بالوں کی لینتھ بھی بڑھے گی.
باکمال عمل ہے، اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ ضرور پڑھیں۔ پیاز والے عمل سے اللہ تعالیٰ آپ کو اتنے فائدے اگر عطا کرے تو آپ کو چاہیے اس کی رحمتیں سمیٹیں، اس کی برکتیں سمیٹیں، اللہ کے ناموں کا عمل کریں، اللہ کے ناموں کا وظیفہ پڑھیں، قرآن سورت کا عمل کریں، اور اپنی زندگی میں جو معجزات ہوں گے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔